واقعات تو پہلے سے بھی چل رہے ہیں، حسن شہید ہوئے ہیں، اور ایک ایرانی عورت تھی اس سے شادی کی گئی تھی، اس نے کھانے میں زہر دیا، اس سے پہلے علی بھی کوفے میں شہید ہوئے ہیں، اس سے پہلے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شہید ہوئے مدینہ منورہ میں، اس سے پہلے حضرت عمر بھی شہید ہوئے، اتفاق سے وہ بھی محرم کی ابتدا تھی، عبداللہ ابن زبیر بھی شہید ہوئے ہیں، شہادتیں تو اسلام میں تواتر کے ساتھ موجود ہیں، لیکن یہ کربلا کے واقعات ہیں اور ایک علیحدہ رنگ اختیار کیا اور اس کے لیے مستقل مذہب بنا، ان کے اصول و فروع علیحدہ ہے، یہاں تک کہ اذان بھی علیحدہ ہے، نمازیں بھی علیحدہ ہے، کسی ایک سنت کا بھی اقرار نہیں ہے، رفس کے ہاں کوئی سنت نہیں، کسی قسم کی سنت نام کی کوئی چیز نہیں، عجیب بات ہے کہ نام حسنین کا لے رہے، علی کا لے رہے، اہل بیت کا لے رہے، وہ اعلیٰ درجے کے مسلمان تھے اور وہ مسلمانوں کے دین کے امام تھے، کوئی شک نہیں ہے کہ وہ بہت ہی کارگر لوگ تھے اور اصحاب نسبت لوگ تھے، اہل اسلام متفق ہے کہ حضرت حسین کے ساتھ کربلا میں زیادتی ہوئی ہے، شیخ الاسلام ابن تیمیہ جو اس میدان کا سپہ سالار ہے اور ایسی کتاب لکھی ہے کہ جس کے بارے میں مورخین کہتے ہیں حری بن یکتب بما الزام، لائق ہے کہ اس کو سونے کی روشنائی سے لکھ دیا جائے، منہاج السنت النبویہ فی رد الشیعہ والقدریہ، اس کتاب میں بھی حضرت صاحب نے لکھا ہے کہ والحق ان الحسین قتل مظلوما، حسین کے ساتھ ظلم ہوا ہے، اور تمام عالم اسلام کی ہمدردیاں ہمیشہ حضرت حسین کے ساتھ رہی ہے، لیکن ہمارے ہاں ہمدردی ابھی حدود میں ہوتی ہے، آداب میں ہوتی ہے، ہمدردی کے لیے نہ جلوس ضروری ہے، نہ جلسہ، نہ ماتم، نہ منہ پیٹنا، نہ سینے کوٹنا، یہ ماتمی خیالات اور پروگرام یہ بعد میں صفوی دور میں پیدا ہوئے ہیں، بڑی لمبی تاریخ ہے اس کی، ہمارے علماء نے لکھا ہے کہ محرم میں صرف کربلا بیان کرنا یا حسین کے واقعات، یہ متشابہ بالرفض ہے اور اس سے بچنا چاہیے، ہاں اگر صحیح چیزوں کا جواب دیا جائے اور بعض غلط باتیں جو پھیلائی گئی ان کے رد کے لیے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وعلا کل شیء قدیر، پھر اس کے لیے ان کے بڑے خیالات بدل گئے، اور قرآن کریم کے بارے میں بھی یہ صحابہ نے جمع کیا ہے اور صحابہ نے آگے بڑھایا ہے،